دانیل آٹھواں باب بیلشزر بادشاہ کی سلطنت کے تیسرے سال میں مجھ کو ہاں مجھ دانیل کو ایک رویا نظر آئی یعنی میری پہلی رویا کے بعد اور میں نے عالم رویا میں دیکھا اور جس وقت میں نے دیکھا ایسا معلوم ہوا کہ میں قصر سوسن میں تھا جو صوبہ ایلام میں ہے پھر میں نے عالم رویا ہی میں دیکھا کہ میں دریائے اولائی کے کنارہ پر ہوں تب میں نے آنکھ اٹھا کر نظر کی اور کیا دیکھتا ہوں کہ دریا کے پاس ایک مینڈھا کھڑا ہے جس کے دو سینگ ہیں دونوں سینگ اونچے تھے لیکن ایک دوسرے سے بڑا تھا اور بڑا دوسرے کے بعد نکلا تھا میں نے اس مینڈے کو دیکھا کہ مغرب و شمال و جنوب کی طرف سینگ مارتا ہے یہاں تک کہ نہ کوئی جانور اس کے سامنے کھڑا ہو سکتا ہے اور نہ کوئی اس سے چھڑا سکا پر وہ جو کچھ چاہتا تھا کرتا تھا یہاں تک کہ وہ بہت بڑا ہو گیا اور میں سوچ ہی رہا تھا کہ ایک بکرا مغرب کی طرف سے آ کر تمام روئے زمین پر ایسا پھرا کہ زمین کو بھی نہ چھوا اور اس بکرے کی دونوں آنکھوں کے درمیان ایک عجیب سینگ تھا اور وہ اس دو سینگ والے مینڈھے کے پاس جسے میں نے دریا کے کنارے کھڑا دیکھا آیا اور اپنے زور کے قہر سے اس پر حملہ آور ہوا اور میں نے دیکھا کہ وہ مینڈھے کے قریب پہنچا اور اس کا غضب اس پر بھڑکا اور اس نے مینڈھے کو مارا اور اس کے دونوں سینگ توڑ ڈالے اور مینڈھے میں اس کے مقابلہ کی تاب نہ تھی پس اس نے اسے زمین پر پٹک دیا اور اسے لتاڑا اور کوئی نہ تھا کہ مینڈھے کو اس سے چھڑا سکے اور وہ بکرا نہایت بزرگ ہوا اور جب وہ نہایت زوراور ہوا تو اس کا بڑا سینگ ٹوٹ گیا اور اس کی جگہ چار عجیب سینگ آسمان کی چاروں ہواؤں کی طرف نکلے اور ان میں سے ایک چھوٹا سینگ نکلا جو جنوب اور مشرق اور جلالی ملک کی طرف بے نہایت بڑھ گیا اور وہ بڑھ کر اجرام فلک تک پہنچا اور اس نے بعض اجرام فلک اور ستاروں کو زمین پر گرا دیا اور ان کو لتاڑا بلکہ اس نے اجرام کے فرما روا تک اپنے آپ کو بلند کیا اور اس سے دائمی قربانی کو چھین لیا اور اس کا مقدس گرا دیا اور اجرام خطاکاری کے سبب سے دائمی قربانی سمیت اس کے حوالہ کیے گئے اور اس نے سچائی کو زمین پر پٹک دیا اور وہ کامیابی کے ساتھ یوں ہی کرتا رہا تب میں نے ایک قدوسی کو کلام کرتے سنا اور دوسرے قدوسی نے اسی قدوسی سے جو کلام کرتا تھا پوچھا کہ دائمی قربانی اور ویران کرنے والی خطاکاری کی رویا جس میں مقدس اور اجرام پامال ہوتے ہیں کب تک رہے گی اور اس نے مجھ سے کہا کہ 2300 صبح و شام تک اس کے بعد مقدس پاک کیا جائے گا پھر یوں ہوا کہ جب میں دانیل نے یہ رویا دیکھی اور اس کی تعبیر کی فکر میں تھا تو کیا دیکھتا ہوں کہ میرے سامنے کوئی انسان صورت کھڑا ہے اور میں نے اولائی میں سے آدمی کی آواز سنی جس نے بلند آواز سے کہا کہ اے جبرائیل اس شخص کو اس رویا کے معنی سمجھا دے چنانچہ جہاں میں کھڑا تھا نزدیک آیا اور اس کے آنے سے میں ڈر گیا اور منہ کے بل گر پڑا اس نے مجھ سے کہا اے آدمزاد
समझ ले कि ये रोया आखिरी जमाना की बाबत है। और जब वो मुझसे बातें कर रहा था, मैं गहरी नींद में मुंह के बल जमीन पर पड़ा था, लेकिन उसने मुझे पकड़कर सीधा खड़ा किया और कहा कि देख, मैं तुझे समझाऊंगा कि कहर के आखिर में क्या होगा, क्योंकि ये अमर आखिरी मुकर्रा वक्त की बाबत है। जो मेंढा तूने देखा, उसके दोनों सींग मादी और फारस के बादशाह हैं, और वो जसीम बकरा यूनान का बादशाह है, और उसकी आंखों के दरमियान का बड़ा सींग पहला बादशाह है, और उसके टूट जाने के बाद उसकी जगह जो चार और निकले, वो चार सल्तनतें हैं जो उसकी कौम में कायम होंगी, लेकिन उनका इक्तदार उसका सा ना होगा, और उनकी सल्तनत के आखिरी अय्याम में, जब खताकार लोग हद तक पहुंच जाएंगे, तो एक तुर्श रो और रमज शनास बादशाह बरपा होगा। ये बड़ा जबरदस्त होगा, लेकिन अपनी कुवत से नहीं, और अजीब तरह से बर्बाद करेगा, और बरोमंद होगा, और काम करेगा, और जोरावरों और मुकद्दस लोगों को हलाक करेगा, और अपनी चतुराई से ऐसे काम करेगा कि उसकी फितरत के मंसूबे उसके हाथ में खूब अंजाम पाएंगे, और दिल में बड़ा घुमंड करेगा, और सुलह के वक्त में बथेरों को हलाक करेगा। वो बादशाहों के बादशाह से भी मुकाबला करने के लिए उठ खड़ा होगा, लेकिन वे हाथ हिलाए ही शिकस्त खाएगा। और ये सुबह शाम की रोया जो बियाबान में हुई यकीनी है, लेकिन तू इस रोया को बंद कर रख, क्योंकि इसका इलाका बहुत दूर के अय्याम से है। और मुझ दानियल को गश आया, और मैं चंद रोज तक बीमार पड़ा रहा। फिर मैं उठा और बादशाह का कारोबार करने लगा, और मैं रोया से परेशान था, लेकिन इसको कोई ना समझा।